الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا ما بعد رمضان المبارک سے پہلے ایک خاص مضمون موضوع شروع کیا گیا تھا. بیچ میں شعبان کے مہینے میں مجھے طویل سفر پیش آیا, پھر رمضان المبارک آ گیا تو وہ بیچ میں ناتمام رہ گیا تھا. اسی کو اب دوبارہ شروع کرنا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو صحیح طور سے بیان کرنے کے بھی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. موضوع ہے دین کے ایک انتہائی اہم شعبے کا جس کا نام ہے اخلاق. پہلے بھی بار بار عرض کر چکا ہوں کہ دین نام ہے پانچ شعبوں کا. یہ پانچ شعبے ہیں جن سے مل کر دین بنتا ہے, اور ان پانچوں پر عمل کرنا ہر مسلمان کے ذمہ ضروری ہے. ایسا نہیں کہ کسی ایک پر عمل کر لے دوسرے کو چھوڑ دے. پہلا, سب سے پہلا ہے عقائد, کہ انسان کے عقیدے درست ہونے چاہیے, کہ انسان کے عقیدے میں کوئی بات ایسی نہ ہو جو واقعے کے خلاف ہے. دوسرا شعبہ ہے عبادات, عبادتیں درست ہوں, نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ, ذکر, تلاوت, تسبیح وغیرہ عبادتیں. تیسرا حصہ ہے معاملات, معاملات درست ہونے چاہیے. اب سن تو دو ہوئے عقائد اور عبادات, تیسرے معاملات, لین دین کے, خرید و فروخت کے معاملات, اور دوسرے جو آپس میں ٹرانزیکشنز ہوتے ہیں وہ سارے کے سارے اس میں آ جاتے ہیں معاملات. تیسرا حصہ ہے معاشرت, یعنی ہم جب انسان دنیا میں زندگی گزارتا ہے تو دوسرے انسانوں کے ساتھ مل کر زندگی گزارتا ہے, اس کے ساتھ رہتا بھی ہے, لوگوں کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا بھی ہے, گھر والے ہیں, اعزاء احباب ہیں, دوست ہیں, پڑوسی ہیں وغیرہ وغیرہ, ان کے ساتھ رہن سہن اور خود اپنے رہن سہن کا طریقہ, کھائے کیسے, پیئے کیسے, سوئے کیسے وغیرہ وغیرہ, یہ ساری باتیں معاشرت سے تعلق ہیں. اور پانچواں شعبہ ہے اخلاق. اخلاق انسان کے درست ہونے چاہیے, اللہ جل جلالہ کی مرضی کے مطابق ہونے چاہیے. تو یہ پانچواں شعبہ اخلاق کا ہے. ان پانچوں میں سے کسی بھی ایک شعبے کو اگر آپ چھوڑ دیں تو دین کامل نہیں ہوتا, مکمل نہیں ہوتا. پانچوں پر عمل ضروری, ان میں سے کسی کو بھی چھوڑا نہیں جاتا. لیکن مشکل یہ آ گئی ہمارے دور میں خاص طور پر
کہ لوگوں نے پہلی دو چیزوں کو تو کچھ سمجھا کہ دین ہے عقائد اور عبادات، اگرچہ گڑبڑ اس میں بھی بہت ہے، لیکن کم از کم دماغ میں یہ بات ہے کہ یہ دین کا حصہ ہے، عقیدہ درست ہونے چاہیے، عبادت ہونی چاہیے. لیکن باقی جو تین شعبے ہیں، معاملات، معاشرت، اخلاق، ان کو گویا دین سے خارج ہی کر لیا، یہ سمجھ لیا کہ گویا اس کا دین سے کوئی تعلق نہیں، یہ دنیا داری، دنیا کا کام ہے، اور اس میں کسی اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی اتباع کی معاذ اللہ حاجت نہیں، ان کو خارج کر. تو ان میں سے کچھ کا بیان پچھلی مجلسوں کے اندر ہوتا رہا ہے الحمدللہ بقدر ضرورت. تو اخلاق کا بیان ہم نے شروع کیا تھا جو بیچ میں رہ گیا. اخلاق حسن خلق، جس کا اردو ترجمہ عام طور سے خوش اخلاقی سے کرتے ہیں لوگ، لیکن خوش اخلاقی جب اردو میں بولتے ہیں تو اس کا مفہوم، اس کا مراد اس سے بہت ہی ایک تنگ دائرے میں بہت ہی محدود مطلب ہوتا ہے خوش اخلاقی کا. دماغ میں یہ بات ہوتی ہے خوش اخلاق، بڑا آدمی بڑا خوش اخلاق ہے، تو خوش اخلاقی سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ذرا مسکرا کر بات کر لی، ذرا سا کوئی ادب کے ساتھ، تمیز کے ساتھ، سلیقے کے ساتھ بات کر لی، اور تو اس کو خوش اخلاقی لوگ سمجھتے ہیں. لیکن یہ بھی خوش اخلاقی کا ایک حصہ ضرور ہے، لیکن یہ دین میں جب یہ کہتے ہیں ہم کہ ہم اخلاق درست ہونے چاہیے، تو تنہا اتنی بات کافی نہیں، بلکہ اخلاق کے درستی کے لیے بڑا وسیع مفہوم رکھتا ہے اخلاق کی درستی قرآن اور حدیث کی روشنی. اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم میں اور احادیث میں نبی کریم سرورد عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حسن خلق کی بڑی زبردست تاکید فرمائی. ایک حدیث میں نبی کریم سرورد عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ انما بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، کہ میں بھیجا ہی اس کام کے لیے گیا ہوں دنیا میں تاکہ لوگوں کو اعلی درجے کے اخلاق، ان کے اخلاق کی تکمیل کروں، ان کے اخلاق کو درست بناؤں، اس کام کے لیے مجھے بھیجا گیا. اپنی بعثت کا مقصد آپ نے یہ بیان فرمایا کہ اخلاق کی درستی اور اس کی تکمیل. اور مشہور آیت ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا میں بھیجنے کے مقاصد بیان فرمائے، تو فرمایا ہم نے اس لیے بھیجا تاکہ یہ قرآن کی آیتوں کی تلاوت کرے، کتاب اور حکمت کی تعلیم دے، اور تزکیہ کرے، پاک صاف بنائے ان کو. پاک صاف کس چیز کو بنائے؟ اخلاق کو بنائے، کہ اخلاق ان کے درست ہو جائیں، اخلاق کے اندر کوئی گندگی، کوئی آلودگی باقی نہ رہے. اس مقصد کے لیے آپ کو بھیجا جائے. تو اتنی اہم چیز ہے جس کے لیے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث ہوئے. اور فضیلت اتنی بیان فرمائی حسن خلق کی کہ ایک حدیث میں فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ان اللہ لیدرک بحسن الخلق درجۃ القائم الصائم، کہ اگر کسی انسان کے اخلاق درست ہوں، اچھے ہوں اخلاق، تو وہ اس سے اس شخص کا درجہ پا لیتا ہے جو ساری عمر روزہ رکھے اور ہر رات ساری رات عبادت کرے، ساری رات عبادت میں مشغول رہتا ہے اور دن میں روزہ رکھتا ہے. بتاؤ کتنی زبردست عبادت کر رہا ہے وہ شخص. اس کا جو درجہ ہے انسان وہ حاصل کر سکتا ہے حسن خلق سے، اپنے اخلاق کو درست کر لیے. اتنی بڑی فضیلت نبی کریم سرورِ دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمائی حسن الخلق. اور ایک صحابی نے پوچھا کہ یا رسول اللہ بر کیا ہے؟ بر کے وہاں نیکی جسے اردو میں کہتے ہیں، قرآن کریم میں جگہ جگہ بر کی تاکید آئی ہے کہ نیکی کرو. تو پوچھا کہ نیکی کیا چیز ہوتی ہے؟ تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا البر حسن الخلق، نیکی نام ہے اخلاق کی اچھائی کا. اخلاق اچھا ہو تو مانا ہے کہ نیکی کا مقام حاصل ہو گیا. تو غرض اتنی فضیلتیں احادیث میں بیان فرمائی ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کی حسن اخلاق کی، کہ جس کا کچھ ٹھکانہ نہیں، احادیث جمع کی جائیں تو پوری کتاب بن جائے. ایک حدیث میں فرمایا
کہ اکمل المؤمنین ایمانا احسنہم خلقا، کہ سارے مومنوں میں سب سے زیادہ مکمل ایمان اس کا ہے جس کے اخلاق اچھے ہیں۔ تو یہ ساری تاکیدات، ساری ترغیبات قرآن و حدیث کے اندر آئی ہیں اخلاق کی درستی کی، اخلاق کو بہتر بنانے۔ لیکن جیسا میں نے عرض کیا کہ اس کا مطلب صرف اتنا نہیں ہے کہ آدمی کا خندہ پیشانی سے کسی سے ملاقات کر لے، مسکرا لے ملتے وقت، صرف اتنی بات خوش اخلاقی کے لیے کافی نہیں ہوتی، بلکہ اگر کوئی آدمی اس لیے دوسروں سے ملتا ہے خوش اخلاقی کے ساتھ تاکہ اپنی قدر و منزلت دونوں کو لوگوں کے دلوں میں بٹھا دے، تو یہ خوش اخلاقی نہیں ہے، یہ بد اخلاقی ہے۔ اسلام میں اخلاق کا جو مفہوم ہے وہ بڑا ہماگیر، بڑا شامل، بڑا عام مفہوم ہے۔ اخلاق جمع ہے خلق کی، ذرا خوب سمجھ لیجئے، اخلاق جمع ہے خلق کی، اور خلق کے معنی ہوتے ہیں، یہ اندر کی ایک کیفیت ہوتی ہے، دل کی اندر کی کیفیت ہوتی ہے، کہ انسان کے باطن میں، انسان کے دل میں ایسی صفتیں پیدا ہو جائیں جو اللہ کو مطلوب ہیں، اور ایسی صفتوں سے دل خالی ہو جائے جو اللہ کو مبغوض ہیں، اللہ کو ناپسند ہیں۔ یہ ہے خلق، حسن خلق۔ چنانچہ یہ حسن خلق جو ہے یہ ہمارے ہاتھ پاؤں کا کام نہیں، چہرے بشرے کا کام نہیں، چہرہ بشرا اور ہاتھ پاؤں اس کو ظاہر ضرور کرتے ہیں، لیکن کام یہ ہاتھ پاؤں کا اور چہرے بشرے کا نہیں ہے، اس کا تعلق دل سے ہے، کہ دل کی درستی ہو، دل کے اندر صحیح صفتیں پیدا ہو اور بری صفتوں سے انسان کا دل پاک۔ اب یہ کیا کہ صاحب مل تو لیے مسکرا کے اور بظاہر بڑے اچھے طریقے سے پیش آئے، اندر دل کے اندر بغض بھرا ہوا ہے، کینہ بھرا ہوا ہے، حسد بھرا ہوا ہے، دل میں یہ خیال ہے کہ یہ آگے کیوں بڑھ گیا، اس کے پاس دولت کیوں زیادہ آ گئی، یہ کیوں ہم سے آگے نکل گیا، اس قسم کے خیالات دل میں بھرے ہوئے ہیں اور زبان سے میٹھی میٹھی باتیں کر رہا ہے اور ہنستے ہوئے مسکراتے ہوئے مل رہا ہے۔ تو چاہے دنیا اس کو خوش اخلاقی کہے، اسلام اس کو خوش اخلاقی نہیں کہے گا، اس واسطے کہ دل کی حالت خراب ہے۔ مل تو رہا ہے بظاہر دیکھنے کے اندر بڑے ادب سے طریقے سے مل رہا ہے، سلیقے سے مل رہا ہے، ایٹیکیٹ کے مطابق مل رہا ہے، دوسروں سے معاملہ کر رہا ہے، لیکن دل میں تکبر بھرا ہوا ہے، میں بڑا ہوں، یہ چھوٹا ہے، اس کی تحقیر بھری ہوئی، یہ خوش اخلاقی نہ ہوئی، یہ بد اخلاقی ہے بدترین۔ مل تو رہا ہے اس طریقے سے، بظاہر اعمال ایسے کر رہا ہے کہ جیسے خوش اخلاق انسان کیا کرتا ہے، لیکن دل میں کاٹ کپٹ ہے، تو یہ ساری باتیں بد اخلاق۔ تو اخلاق اس وقت اچھے ہوں گے جب دل کے اندر سے بغض نکلے، کینہ نکلے، حسد نکلے، تکبر نکلے، منافقت نکلے، دکھاوا نکلے، یہ چیزیں جب نکلیں گی تب انسان کے اخلاق درست ہوں گے۔ اور اگر یہ چیزیں دل میں بھری ہوئی ہیں تو چاہے وہ کیسے ہی بظاہر دیکھنے میں خوش اخلاق لگ رہا ہو، اسلام کی نظر میں، اللہ اور اللہ کے رسول کی نظر میں وہ خوش اخلاق نہیں۔ یہ چیزیں نکالنی ضرور۔ تو خوب اچھی طرح سمجھ لیجئے کہ دین نے جو احکام ہمیں عطا فرمائے ہیں وہ دو قسم کے ہیں، ایک وہ ہے جن کا تعلق ہمارے ظاہری اعضاء سے ہے، وہ کام ہمارے ظاہری اعضاء سے انجام پاتے ہیں، نماز ہے یہ ظاہری اعضاء سے انجام دیا جاتا ہے، روزہ ہے، زکوٰۃ ہے، حج ہے، یہ اعمال ہیں جو ظاہری اعضاء سے تعلق رکھتے ہیں، اور کچھ ایسے اعمال کا حکم دیا جن کا تعلق ظاہری اعضاء سے نہیں بلکہ دل کو درست کرنے سے ہے، وہ کہلاتے ہیں اعمال باطنہ، اور انہی کو اخلاق بھی کہتے ہیں۔ وہ بھی اسی طرح فرض ہے جیسے نماز فرض ہے، روزہ فرض ہے، زکوٰۃ اور حج فرض ہے، وہ بھی اسی طرح فرض ہے۔ وہ کیا ہے؟ مثلا وہ فرض ہے اخلاص، کہ دل میں اللہ جل جلالہ کو کی خوشنودی کا خیال ہو ہر کام کے اندر، اس کو اخلاص کہتے ہیں۔
یہ فرض ہے, اس کی تحصیل فرض ہے. اگر اخلاص نہیں تو ایسا ہی ہے جیسے آدمی بے نمازی ہو. نماز کا ترک کرنا جتنا گناہ ہے, اخلاص کو چھوڑنا بھی اتنا ہی بڑا گناہ. اسی طریقے سے یہ فرض ہے کہ انسان کے اندر تواضع ہو, تواضع کو چھوڑنا بھی اتنا ہی گناہ ہے جتنا کہ نماز اور روزے کو چھوڑنا, یہ ضروری ہے. اسی طرح انسان کے اصلاح کے لیے ضروری ہے کہ اس کے اندر دوسروں کے لیے ایثار ہو, کہ دوسروں کے لیے ایثار کا مادہ, یہ ضروری ہے. یہ اخلاق اس کے اندر ہونے چاہیے. تو بہت سے ایسے اخلاق ہیں جن کا کی تحصیل فرض ہے نماز روزے کی طرح, اور بہت سے ایسے اخلاق ہیں جن سے گناہ, جن کو گناہ قرار دیا گیا ہے. جیسے اعمال ظاہرہ کے اندر بہت سے گناہ ہیں, رشوت لینا گناہ ہے, سود کھانا گناہ ہے, چوری کرنا گناہ ہے, ڈاکہ ڈالنا گناہ ہے, خنزیر کھانا گناہ ہے, شراب پینا گناہ ہے, ایسا ہی حسد کرنا گناہ ہے, تکبر کرنا گناہ ہے, بغض رکھنا گناہ ہے. جو گناہ شراب پینے کا ہے, بغض رکھنے کا گناہ اس سے کم نہیں. جو گناہ خنزیر کھانے کا ہے, حسد کرنے کا گناہ اس سے کم نہیں. بلکہ اعمال باطنہ کی جو اخلاق کی اہمیت اس لحاظ سے بڑھ جاتی ہے کہ یہ اخلاق درحقیقت اعمال ظاہرہ کی بنیاد ہوتے ہیں. اخلاق اگر خراب ہے تو اعمال ظاہرہ بھی خراب ہو جاتے ہیں. فرض کرو اخلاص نہیں ہے دل میں, دکھاوا ہے, تو دکھاوے کے تحت جو نماز پڑھو گے وہ نماز بیکار, وہ اس کی کوئی وقت نہیں اللہ تبارک وتعالیٰ کے ہاں. حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, من صلی یرائی فقد اشرک باللہ, جو شخص نماز پڑھے دکھاوے کے لیے تو وہ ایسا ہے جیسے اس نے اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرایا. بتائیے, اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرایا کیوں؟ اس لیے کہ نماز تو پڑھنی تھی اللہ کے لیے, وہ اللہ کے بجائے کسی مخلوق کو دکھانے کے لیے پڑھ رہا ہے, اس کو خوش کرنے کے لیے پڑھ رہا ہے. تو یہ ریا ہے اور یہ شرک کے قریب ہے, شرک خفی کا ہے, کہتے ہیں صوفیاء کرام ریا. تو اب اگر اخلاص دل میں نہیں, اخلاق کی یہ درستی نہیں ہوئی کہ اخلاص پیدا نہیں ہوا, تو اعمال ظاہرہ بھی بیکار ہو گئے, اس کی بھی کوئی وقت نہ رہی. لوگ صدقہ تو کر رہا ہے, بہت اللہ کے راستے میں خرچ کر رہا ہے, لیکن اللہ کے راستے میں خرچ اس لیے کر رہا ہے تاکہ لوگوں کو یہ دکھائے کہ میں بڑا سخی ہوں اور میں بڑا اللہ کے راستے میں خرچ کرنے والا ہوں. تو یہ چونکہ دل میں اخلاص نہیں تھا تو اس کی وجہ سے ظاہری عمل بھی بیکار ہو گیا, بے مصرف ہو گیا, اس کا کوئی فائدہ آخرت میں ظاہر نہیں ہو. اس لیے اعمال باطنہ کی درستی, اعمال ظاہرہ کی درستی کے لیے بھی موقوف علیہ ہے, ضروری ہے, اس کے بغیر اعمال ظاہرہ بھی درستی. تو یہ جو تصوف کہلاتا ہے, تصوف, تصوف کا نام آپ نے بہت سنا ہوگا, اس تصوف کا حاصل صرف یہ ہے کہ اخلاق باطنہ درست ہو جائے, یہ ہے تصوف. فقہ بحث کرتی ہے اعمال ظاہرہ سے. فقہ اٹھا کر دیکھو, فقہ کی کوئی کتاب تو اس میں لکھا ہوگا کہ نماز کیسے پڑھو, روزہ کیسے رکھو, حج زکات کیسے ادا کرو اور معاملات کیسے کرو. یہ فقہ کی کتاب اس سے بحث کرتی ہے. اور تصوف بحث کرتا ہے اخلاق سے, کہ اخلاق کیسے درست ہو. اخلاق اگر درست نہیں تو سب اعمال ظاہرہ بھی خراب ہو جائیں گے. اس لیے شریعت کے دو بازو ہیں, یہ اعمال ظاہرہ اعمال باطنہ, فقہ اور تصوف, ان دو کی وجہ سے مل کر شریعت بنتی ہے. اگر ایک حصہ بھی چھوٹ جائے تو گمراہی کا راستہ کھل جاتا. تو اب یہ جتنے صوفیاء کرام تشریف لائے, اللہ تعالیٰ نے ان کے ذریعے کام لیا, وہ یہی کرنے آتے ہیں کہ اخلاق باطنہ کی درستی. کیونکہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے تشریف آوری کا ایک بنیادی مقصد تھا تزکیہ, اعمال اخلاق کو پاکیزہ بنانا. تو یہ حضرات ان انبیاء کے وارث ہوتے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وارث ہوتے ہیں, تو یہ انسان کے اخلاق میں سے ان گندگیوں کو نکال دیں. اور یہ اخلاق باطنہ جو ہے درحقیقت ان کی مثال بیماری کسی ہے. جیسے انسان کے جسم میں بیماری لگ جاتی ہے, بخار ہو گیا, کسی شخص کو کھانسی ہو گئی, نزلہ ہو گیا, بخار ہو گیا, دمے کی تکلیف ہے,
شکر کی تکلیف ہے وغیرہ وغیرہ, ہزاروں بیماریاں ہیں. اسی طریقے سے یہ اخلاق باطنہ کے اندر جو فساد آتا ہے یہ بھی بیماری ہے, یہ روحانی بیماری. اور اس روحانی بیماری کا علاج کرتے ہیں صوفیاء کرام. جس طرح جسمانی بیماری کے لیے باقاعدہ ایک علم ہوتا ہے کہ آدمی طب کا علم حاصل کرے اور اس کے بعد کسی ماہر معالج کے ساتھ رہ کر کام کرے تو وہ اس کو ایک ملکہ پیدا ہو جاتا ہے, وہ پہچان لیتا ہے کہ یہ بیماری کیا ہے اور پھر اس کی دوا تجویز کرتا ہے. اسی طرح یہ باطنی جو بیماریاں ہیں, حسد کی بیماری لگ گئی ہے, ریا کی بیماری لگ گئی ہے, بغض کی بیماری لگ گئی ہے, یہ ساری کی ساری بیماریاں ہیں. ان کی پہچان جسمانی ڈاکٹر کو نہیں ہوتی, اس کی پہچان ہوتی ہے اس اللہ کے بندے کو جس نے یہ روحانی علاج خود اپنا کرایا ہو کسی سے اور اس روحانی علاج کرنے کا فن اور علم حاصل کیا ہو کسی سے. تو اس کو پتا لگتا ہے کہ اس شخص کے اندر تکبر کی بیماری ہے, اس میں نہیں. وہ پھر اس کا علاج بتاتا ہے کہ اس بیماری کا کیا علاج ہو, یہ ہے بتانے والا. تو یہ جس کو کہتے ہیں عرف عام میں لوگ, اس کو پیر کہہ لو, شیخ کہہ لو, جو چاہو کہہ لو, مرشد کہہ لو, یہ مختلف قسم کے نام ہیں, لیکن حقیقت اس کی یہ ہے کہ وہ روحانی علاج کرنے والا ہے. یہ روح کو لگی ہوئی بیماریاں جو ہیں ان کو دور کرتا ہے اور ان کا علاج تجویز کرتا ہے کہ یہ دوا استعمال کرو, یہ علاج کرو, اس سے یہ فائدہ ہو. یہ ہے اصل حقیقت پیری مریدی کی. اور روحانی علاج اصل میں یہ ہے. آج کل پتہ نہیں لوگوں نے روحانی علاج نام رکھ لیا یہ عملیات کا اور تعویذ گنڈوں کا, کہ بہت بورڈ لگے رہتے ہیں جگہ جگہ روحانی علاج کرنے والے, تو وہ روحانی علاج پتہ نہیں کس لیے نام رکھ لیا اس تعویذ گنڈوں کا اور عملیات کرنے کا. حقیقت میں روحانی علاج یہ ہے کہ روح کو لگی ہوئی بیماریاں یہ کیسے دور ہوں اور اس کا طریقہ کیا ہو, یہ بتاتا ہے کون, یہ روحانی علاج کرنے والا, جس کو آپ اردو میں پیر کہہ لیجئے, مرشد کہہ لیجئے, شیخ کہہ لیجئے, جو چاہے کہہ لیجئے. اور حضور اقدس سرورِ دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے آج تک دین کے پہنچنے کا یہی طریقہ چلا آیا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام کا روحانی علاج کیا اور اس روحانی علاج کا اس طرح کیا کہ ایسے مکمل انسان بنا دیے کہ روح زمین نے ان کی نظیریں نہ اس سے پہلے دیکھی تھی نہ ان کے بعد میں. ایسے مکمل انسان, وہ لوگ جن کے دلوں میں بغض و عداوت کی آگ بھری ہوئی تھی, مرغی کے بچے کے خاطر 40-40 سال جنگ کرنے کو تیار تھے زمانے جاہلیت کے اندر. ایک مرغی کا بچہ کسی کا, وہ دوسرے کے کھیت میں گھس گیا, کوئی پودے کے کچھ پتے وتے کھا لیے اس نے, تو دوسرے برابر کا جو آدمی تھا جس کے پتے کھائے تھے وہ غصے میں آ کے لپک پڑا مالک کے اوپر, کہ تمہاری مرغی نے میرے پتے کھا لیے. آپس میں تکرار ہوئی, تکرار کے اندر ہاتھا پائی تک دعوت آ گئی. ہاتھا پائی کے بعد ڈنڈے اور لاٹیاں نکل آئی, گھر والے نکل آئے. اس نے اپنے قبیلے والوں کو پکار لیا, اس نے اپنے قبیلے والوں کو پکار لیا, لڑائی شروع ہو گئی. 40 سال مسلسل جنگ جاری رہی, جس کو حرب بسوس کہتے ہیں, بسوس کی جنگ. مرغی کے بچے کی خاطر یہ عداوتیں لے کر 40 سال بسر کیے جا رہے ہیں. کہ باپ مرتا تھا تو بیٹے کو یہ وصیت کر کے جایا کرتا تھا کہ بیٹا اور ہر کام کر لینا لیکن میرے دشمنوں کو مت بخشنا اور یہ جنگ مت بند کرنا, جنگ جاری رکھنا. تو جن کے دلوں میں بغض و عداوت کی یہ آگ سلگ رہی تھی ان کا تزکیہ فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے, اس طرح کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ سنا ہوگا آپ نے. یہودی نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے شان میں کوئی گستاخی کا کلمہ کہہ دیا, حضرت علی اس کو چڑھ دوڑے اور اس کو اٹھا کر پٹک دیا زمین پر اور اس کے سینے پہ سوار ہو. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے شان میں گستاخی کرتا ہے, جب اسے دیکھا اور کوئی بس نہیں چلتا تو اٹھا کے وہیں نیچے لیٹے لیٹے حضور حضرت علی کے مبارک پر تھوک دیا. تو لوگوں نے دیکھا کہ جب اسے حضرت علی کے منہ پر تھوکا اسی وقت چھوڑ کے الگ کھڑے ہو. لوگوں نے کہا کہ یہ کیا, اب تو اس کو اور سزا دینی چاہیے تھی, اور مارنا چاہیے تھا, اس نے یہ گستاخانہ حرکت کی کہ آپ کے چہرے مبارک پر تھوک دیا.
تو حضرت نے فرمایا کہ بھائی بات یہ ہے کہ اصل میں جو اس کے ساتھ اس کو مار رہا تھا, اس کو گرایا تھا, یہ میں نے اس لیے گرایا تھا کہ میرے سرکار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی, اس لیے سزا دے رہا تھا. اب جب اس نے میرے منہ پہ تھوک دیا, اب اگر میں اس کو مارتا تو اپنی ذات کے لیے مارتا اور اپنی اس توہین کا بدلہ لینے کے لیے مارتا, اپنی ذات کے لیے میں کسی سے بدلہ لینا نہیں چاہتا. اس وقت چھوڑ کر یہ اسی قوم کے فرد ہے کہ 40 سال تک بغض اور عداوت کی بھٹی میں سلگ رہی تھی اور جس کے 40 سال تک بغض اور عداوت کی آگ میں رہ کر ایک دوسرے کے خون کے پیاسے بنے ہوئے تھے, اسی قوم کے فرد تھے علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ. ان کا ایسا تزکیہ فرمایا کہ دل میں ایک ترازو لگا دی کہ کس جگہ ماروں کس جگہ نہ ماروں, کہاں ہاتھ اٹھاؤں کہاں نہ اٹھاؤں, اپنا معاملہ آ جائے تو چھوڑ کر الگ ہو. یہ ہے تزکیہ, یہ ہے اخلاق جو درست فرمائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. ایک ایک صحابی اس کا پیکر, ایک ایک صحابی اس کا نمونہ. تو یہ اخلاق کی تربیت آپ نے صحابہ کرام کی فرمائی, صحابہ کرام نے تابعین کی, تابعین نے تبع تابعین کی, اور تبع تابعین نے لے سے لے کر آج تک یہ سلسلہ اسی طرح چلا آتا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے. اس کا راستہ یہ ہے کہ آج بھی کسی والد سے رجوع کریں, لیکن پہلے اس کو دل میں اہمیت تو پیدا ہو کہ بھائی میرے اخلاق کی درستی بھی میرا کوئی کام ہے, یہ بیماری جو مجھے گھن کی طرح کھا رہی ہے یہ کہیں مجھے تباہ اور برباد نہ کر دے. جب یہ دل میں احساس اہمیت کا پیدا ہوتا ہے تو پھر کسی اللہ والے سے انسان رجوع کرتا ہے اور پھر اپنی اس کی اصلاح کراتا ہے, تو اس کے نتیجے میں یہ اخلاق درست ہو جائے. تو امید ہے کہ بات کچھ کسی درجے میں واضح ہوئی ہوگی کہ یہ ہے تصوف, اسی کا نام تصوف کہہ لو, اس کو اخلاق کہہ لو, اس کو احسان کہہ لو, اس کو طریقت کہہ لو, جو چاہو کہہ لو, لیکن یہ دین کا ایک اہم ترین حصہ ہے, ایک اہم ترین لازمہ ہے, جس کے بغیر حقیقت میں دین مکمل ہو نہیں سکتا. تو جن اخلاق سے, برے اخلاق سے انسان کو بچنا فرض ہے اور جن اچھے اخلاق کی تحصیل واجب ہے, ان کا بیان ہم نے شروع کیا تھا رمضان سے پہلے. تو اس میں تکبر اور تواضع کا بیان ہوا تھا, خود شاید آپ حضرات کو یاد ہو کہ وہ بیان شروع ہوا تھا, الحمدللہ اس کی بقدر ضرورت تفصیل ہو گئی. تو اب میں ایک ایک کر کے انہیں اخلاق کا ذکر کرنا چاہتا ہوں تاکہ کم از کم ایک مرتبہ ہمارے سامنے تعارف تو آ جائے اس بات کا کہ کن اخلاق کو حاصل کرنا چاہیے, کن سے بچنا چاہیے, پھر کچھ اہمیت پیدا ہو تو حاصل کرنے کی بھی اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے توفیق عطا فرما دیں اور اس کو برے اخلاق سے بچنے کی بھی توفیق عطا. تو ان میں سے آج بیان ہے جس کے لیے یہ سامنے میں نے آ گیا تھا, باب الحلم والاناتی والرفق, یعنی ایک باطن کا ایک عمل ہے جس کی تحصیل, جس کو حاصل کرنا فرض ہے ہر مسلمان کے ذمے, اس کا نام ہے حلم. اور حلم کا ترجمہ اردو میں کرتے ہیں بردباری. بردباری کے معنی ہوتے ہیں کہ انسان بے موقع غصہ نہ کرے. بردباری کے معنی یہ ہے کہ بے موقع غصہ نہ کرے. یہ کم سے کم درجہ ہے جس کا حاصل کرنا فرض ہے, اور اس کا اعلیٰ درجہ یہ ہے کہ موقع پر بھی نہ کرے, کہ جہاں غصے کا موقع ہو, یعنی غصہ کرنا جائز ہو, وہاں پر بھی نہ کرے, تو یہ حلم کا اعلیٰ درجہ ہے. تو حلم کا حاصل کرنا فرض اتنا کہ بے موقع غصہ نہ ہو, اور اتنا حاصل کرنا بہتر کہ آدمی موقع پر بھی جہاں جائز ہو اس کے لیے وہاں پر بھی غصہ نہ کرے, تو یہ حاصل کرنا مستحسن ہے. اور اس کے مقابل بردباری کے مقابل ہے غصہ. بے موقع ہو تو حرام, موقع پر ہو تو جائز ضرور ہے,
لیکن بہتر یہ ہے کہ اس سے بھی آدمی اجتناب کرے, بہتر یہ ہے, مستحب یہ ہے کہ آدمی اس سے بھی اجتناب کرے, لیکن بہرحال جائز ہے کہ اس کا استعمال کر لے. یہ غصہ سے بچنا اور حلم اور بردباری کا مظاہرہ کرنا, یہ انسان کے ذمہ ضروری ہے. یہ اخلاق کا ایک بہت اہم شعبہ ہے. اور نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بڑی تاکید کر. ایک صحابی آئے ایک مرتبہ اور آ کر عرض کیا کہ یا رسول اللہ مجھے کوئی نصیحت فرمائی. اور صحابہ کرام بھی بڑے عجیب و غریب ان کے مدارک ہیں کہ درخواست بھی کی کہ مجھے نصیحت فرمائیے اور یہ بھی کہا کہ مختصر نصیحت فرمائیے, مختصر نصیحت فرمائیے. اس سے معلوم ہوا کہ ایسی درخواست کرنے میں کوئی حرج نہیں. آپ نے اس کے اوپر کوئی تنبیہ نہیں فرمائی کہ میرے اوپر کیوں قید لگا رہے ہو کہ میں مختصر کروں یا لمبی کروں, لیکن ان کے پاس یا تو وقت کم ہوگا, جلدی جانا چاہتے ہوں گے, کیا بات ہوگی, تو کہا کہ مختصر نصیحت. تو آپ نے ایک جملہ ارشاد فرمایا, لا تغضب, غصہ نہ کرو. یہ ساری نصیحتوں میں سے یہ ایک مختصر نصیحت فرمایا, غصہ نہ کرو. انہوں نے پھر عرض کیا, انہوں نے کچھ ایسا لگا کہ شاید انہوں نے سمجھا کہ یہ کچھ بات بنی نہیں, یعنی جو یہ نصیحت جو ہے یہ کچھ اس کی اہمیت دل میں نہیں پیدا ہوئی. تو دوبارہ عرض کیا کہ سر رسول اللہ کچھ اور فرما دیجیے, کچھ اور بھی نصیحت فرما دی. تو آپ نے فرمایا غصہ نہ کرو دوبارہ بھی. پھر تیسری بار انہوں نے کہا رسول اللہ کچھ اور بھی فرما دیجیے. فرمایا غصہ نہ کرو. تینوں مرتبہ یہی جملہ دوہرا ہے, غصہ رکھ. اشارہ اس بات کی طرف فرما دیا کہ اس کو معمولی بات نہ سمجھو, غصہ نہ کرو. اس بات کو معمولی نہ سمجھو اس واسطے کہ یہ معمولی نہیں ہے. غصہ اگر عادت پڑ جائے غصے کی, محل بے محل, موقع بے موقع, تو یہ بے شمار گناہوں کی جڑ ہے. اسی غصے سے بغض پیدا ہو, اسی سے حسد پیدا ہو, اسی سے کینہ پیدا ہو, اسی سے انسان دوسرے کا حق غصب کرتا ہے, اسی سے غیبت ہوتی ہے, اسی سے چگلی کھاتا ہے. خدا یعنی کتنے بے شمار گناہوں کی بنیاد ہے غصہ. تو فرمایا کہ غصہ نہ. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس قسم کے سارے امراض کی اصل جڑ تو ہے تکبر, جیسے میں نے اس وقت بھی عرض کیا تھا پچھلے مرتبہ. غصہ بھی حقیقت میں تکبر سے آتا ہے, جب آدمی سمجھتا ہے میں بڑا ہوں, اور جس سے پر غصہ کر رہا ہوتا ہے اس کو چھوٹا سمجھتا ہے. اس واسطے کہ اگر بڑا سمجھتا تو کبھی غصہ نہ کرتا. اس لیے کہتے ہیں قہر درویش بر جانے درویش. درویش آدمی اگر اپنے آپ کو جو کچھ نہیں سمجھتا, بھائی میں تو معمولی سا آدمی ہوں, وہ کیا غصہ کرے گا دوسرے پر. غصہ وہ کرے گا جس کے دل میں یہ خیال ہو کہ میں بڑا ہوں دوسرے چھوٹا ہے. کیونکہ غصہ کیا جاتا ہے یا برابر کے آدمی سے یا چھوٹے آدمی سے. بڑے پر تو غصہ کرتا نہیں آدمی, اور یہ اس وقت کرتا ہے جب اس کو چھوٹا سمجھ جاتا. اصل بنیاد غصے کی ہے تکبر. لیکن پھر اس غصے سے بے شمار گناہ پیدا ہوتے ہیں. غصے کا اظہار کا اگر موقع مل جائے, غصے کو ظاہر کرنے کا, بدلہ لینے کا, تو اس میں انسان حد سے تجاوز کر جاتا ہے, دوسرے کی اختلفی ہو جاتی ہے. غصے کو اگر ظاہر کرنے کا موقع نہ ملے, غصہ اتارنے کا موقع نہ ملے, تو دل میں ایک گھٹن پیدا ہوتی ہے. اس گھٹن کا نام ہے بغض, اسی گھٹن کا نام ہے کینہ, اور اسی کے سکر نتیجے میں حسد پیدا ہوتا ہے. اور ان دونوں چیزوں کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ انسان دوسرے کی بدخواہی میں لگ جاتا ہے. یہ کسی طرح نیچے دکھا دوں. تو بے شمار گناہوں کی بنیاد ہے غصہ. اور اس کے مقابلے میں حلم, وہ بڑی اعلیٰ صفت ہے, اعلیٰ درجے کی صفت ہے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو بڑی محبوب ہے. ایک حدیث میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا مانگا کرتے تھے بکثرت, اللہم اکرمنی بالعلم وزیننی بالحلم.
یا اللہ مجھے علم کی عزت عطا فرمائیے اور حلم کی زینت عطا فرمائیے. معلوم ہوا کہ علم جو ہے وہ بغیر حلم کے بے زینت ہے, اس کے اندر کوئی زینت نہیں. علم اسی وقت مزین ہوتا ہے, کارآمد ہوتا ہے جب اس کے ساتھ حلم ہو. اگر حلم نہیں تو علم جو ہے وہ کارآمد نہیں. بعض اوقات انسان کو گمراہی کے راستے پر لے جاتا ہے. تو اللہم اکرمنی بالعلم وزینی بالحلم. حلم آدمی بردباری کو بلا رہا ہے. جیسے میں نے عرض کیا کہ غصے کے موقع پر زیادہ غصہ کر لیا ضرورت سے تو گناہ, یا بے موقع کیا, غصہ کرنے کا موقع تھا نہیں اور تم نے کر دیا, یہ گناہ. اس سے دوسرے کی دل آزاری ہو گئی, دل ٹوٹ گیا, یہ بہت بڑا گناہ ہو گیا. اس واسطے اس غصے کو قابو کرنے کی ضرورت ہے. یہ تو ذرا سا بھی اگر حد سے تجاوز کر جائے گا تو گناہ کبیرہ تک لے جائے گا, اللہ بچائے. مثلا کسی نے آپ کو تکلیف پہنچا دی کسی قسم کی, تو قرآن کا حکم یہ ہے کہ جتنی تکلیف اس نے پہنچائی ہے اتنی ہی تم پہنچا دو, یہ جائز ہے تمہارے لیے. اس کے بدلے میں جائز ہے. اس سے اگر ایک بال آگے بڑھ گئے تو تمہارے ذمہ گناہ ہو گیا, اس سے ذرا بھی آگے بڑھ گئے تو گناہ ہے. اور اگر اتنی ہی پہنچاؤ تو تب تو ٹھیک ہے, صحیح ہے, جائز ہے. اور اس سے زیادہ پہنچا دی تو گناہ. اتنی ہی پہنچاؤ جائز تو ہے, لیکن بہتر اور افضل یہ ہے کہ چھوڑ دو, معاف کرو. وَلَمَنْ صَبَرَ وَغَفَرَ إِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ. اور فرمایا ادفع بالتی ہی احسن السیئہ, برائی کو اچھ کا بدلہ اچھائی سے دو. اور لیکن فرمایا وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا الَّذِينَ صَبَرُوا وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا ذُو حَظٍّ عَظِيمٍ. یہ عمل, یہ وصف بڑے صبر کرنے والوں کو حاصل ہوتا ہے اور بڑے نصیب والوں کو. یہ بات کہ معاف کر دیں, نصیب والا بھی سن لیجئے. نصیب والے کی حالت یہ ہے کہ اگر کسی کوئی شخص, اس کو حق تو تھا کہ انتقام لے لیتا, بدلہ لے لیتا, لیکن چھوڑ دیا, معاف کر. اس کے لیے اتنی زبردست بشارت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی ہے کہ جس کا کوئی ٹھکانہ نہیں. الفاظ یہ ہے کہ حضور نے فرمایا انا زعیم ببیت فی روض الجنہ بوسط الجنہ لمن ترک المراء وهو محق. جو شخص حق پر ہونے کے باوجود جھگڑا چھوڑ دے, اپنا حق معاف کر دے, تو جنت کے بیچوں بیچ گھر دلوانے کا میں ذمہ دار ہوں, میں ذمہ دار ہوں گھر جنت کے بیچوں بیچ کو گھر دلوانے کا. اتنا بڑا صاحب نصیب ہے. ما یلقاها الا الذین صبروا وما یلقاها الا ذو حظ عظیم. تو بھائی اگر تم نے بدلہ لے لیا, ایک تھپڑ اس نے مارا تھا, ایک تم نے مار دیا, تو بتاؤ یہ تھپڑ جو تم نے مارا یہ فائدہ ہوا, یا اگر اس تھپڑ کے بدلے حضور گارنٹی لے رہے ہیں جنت کے اندر گھر بنوانے کی, گھر دلوانے کی, تو وہ تھپڑ زیادہ قیمتی ہے یا وہ جنت کا گھر زیادہ قیمتی ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. تو بھائی جھگڑا چھوڑ کے اپنا یہ فضیلت, ہاں حق ضرور ہے, تم نے بھی اگر اتنا ہی مار دیا تو انشاءاللہ کوئی معاہدہ نہیں ہوگا, پکڑے نہیں جاؤ گے, اس سے آگے بڑھ گئے گناہ ہو. ہمارے حضرت حکیم العلماء قدر صلی اللہ علیہ وسلم نے قصہ لکھا ہے کہ ایک صاحب تھے, کسی بزرگ کے مرید تھے, تو ان سے کہا کہ حضرت ہم نے بڑا سنا ہے کہ اولیاء اللہ جو ہوتے ہیں, اللہ کے ولی صوفیاء کرام, ان کی بڑی بڑی عجیب عجیب شانیں ہوتی ہیں, کسی کا کی شان کچھ ہے, کسی کی شان کچھ ہے, کسی کا رنگ کچھ ہے, کسی کا رنگ کچھ ہے. تو میرا دل چاہتا ہے کہ یہ اولیاء اللہ کے جو مختلف شانیں ہیں یہ بھی ذرا دیکھوں کہ کیا کیا کس قسم کی شانیں ہوتی ہیں ان کے اولیاء کرام. تو شیخ نے کہا بھائی کس چکر میں پڑ گئے, کہاں ان اولیاء کرام کی شانیں تم دیکھو گے, وہ کہاں تم کہاں.
कजी ने दिल चाहता है कि जरा कुछ मुजाहरा मालूम हो। कहा कि अच्छा है तो फजूल बात, लेकिन अगर चाहते हो तो ऐसा करो कि वहां चले जाना कुतुब साहब के पास, वो हजरत बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाह का शायद वो मराकबा गाह है, वहां चले जाना तो वहां तीन बुजुर्ग बैठे मिलेंगे तुम। तो ऐसा करना कि पीछे जाकर हर एक के कमर पे एक हल्का सा मुक्का मार दे, एक इसके मार देना, एक उसके, तीनों को, फिर देखना क्या होता। तो ये हजरत जो है ये औलिया कराम की शान देखना चाहते थे, तो वहां पहुंच गए और वो तीनों बुजुर्ग बैठे हुए थे, जाकर एक के पीछे मुक्का मारा। जो जिनके मुक्का मारा वो अपना, उन्होंने पलट के देखा भी नहीं कौन मुक्का मार रहा है, क्या कर रहा है, अपना जिक्र तस्बीह मशगूल थे, उसे मशगूल रहे। दूसरे बैठे थे उनको जाके कमर में मुक्का मारा, तो उन्होंने पलट के उनकी तरफ देखा और वैसे ही मुक्का उनका मार दिया। तीसरे के पास पहुंचे, उसको मुक्का मारा, तो वो पीछे मुड़े और मुड़कर उसका हाथ पकड़ कर लगे, तुम्हारे हाथ में चोट तो नहीं लगी, तुम्हारे हाथ के में कोई दर्द तो तकलीफ तो नहीं हुई, ला मसला। ये तीनों हाल देख के ये शेख के पास वापस आ गए। तो भाई क्या हुआ? कि जी इस तरह हुआ था, एक ने पीछे मुड़ के देखा भी नहीं मुझे, दूसरे ने मुक्का मार दिया, तीसरे ने उल्टा गुस्से कहने लगे कि तुम्हारी चोट तो नहीं लगी। कहा कि भाई तुम कह रहे थे ना कि औलिया किराम की शाने देखना चाहते हो, तो ये तीन शाने हैं औलिया किराम, जो साहब जो थे जिक्र मशगूल थे, उन्होंने पलट के तुम्हें नहीं देखा। उन्होंने कहा मैं अल्लाह तबारक व तआला की हुजूरी मुयस्सर है, अल्लाह तबारक व तआला का जिक्र हो रहा है, उनकी बारगाह में हाजिरी हो रही है, पीछे से एक आदमी मुक्का मार दिया तो मार गया, कहां अपना वो काम छोड़कर उसकी तरफ मुतवज्जे हूं, उसको देखूं कि वो क्या कर रहा है और उसे बदला लेने की कोशिश करूं। वो वक्त जितना उससे पूछने घिसने में जाया होगा, उसका मुक्का मारने में जाया होगा, उससे बेहतर है कि उतना वक्त अल्लाह के जिक्र में सर्व करूं। उनकी शान तो ये थी। दूसरे जो थे बुजुर्ग, ये बताओ कि जब उन्होंने पलटकर तुमसे मुक्का मारा तो कुछ कहा भी जबान से? कहते नहीं, कहा तो कुछ नहीं, बस मारते फिर अपने काम में लग गए। कहा कि अच्छा जितना मक्का तुमने मारा था उतना ही मारा कि कुछ जोर से ज्यादा मार दिया? कि नहीं जी उतना ही मारा, जितना मैंने मारा था कुछ ज्यादा नहीं। कहा कि उन्होंने ये काम किया कि क्योंकि उनको शरण हक हासिल था मुक्का मारने का, तो इस वास्ते क्योंकि तुमने मारा था, ज्यादती की थी, तो उनको भी हक हासिल था, उन्होंने अपना बदला ले लिया, लेकिन बदला पूरी मुसावात के साथ लिया, क्योंकि तुमने कोई कलेमा जबान से नहीं निकाला था, उन्होंने भी पलट कर कोई कलेमा नहीं कहा, और जितनी जोर का तुमने मारा था उतना ही जोर का उन्होंने भी मार दिया। और यह भी बता दूं कि उन्होंने जो मारा तुमको पलटकर, वो भी इस वजह से नहीं कि दिल में गुस्सा आ गया था, इंतकाम लेना मकसूद था, इस वजह से नहीं मारा। कभी दिल में ख्याल आने लगे कि साहब वो तो उन्होंने तो बड़ी अफजल काम किया था, इन्होंने अफजल काम नहीं किया। बात दरहकीकत यह है कि बाज औलिया अल्लाह, समझ लो बात, बाज औलिया अल्लाह ऐसे होते हैं कि अगर उनको इंसान तकलीफ पहुंचा दे और वो बदला ना ले, अल्लाह तबारक व ताला का गजब नाजिल हो जाता है, अल्लाह ताला का कहर नाजिल हो जाता है। एक हदीस है, हदीस कुदसी, कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मन आदाली वलीयन फकत आज़न्तुहु बिलहर्ब, जो मेरे किसी वली का दुश्मन हो जाए या उसको तकलीफ पहुंचाए, मेरी तरफ से उसको ऐलान जंग है अल्लाह ताला की तरफ। तो अगर वो बदला ना ले, सबर कर ले, उस सबर के नतीजे में बाद औकात अल्लाह ताला का कहर नाजिल हो जाता है। तो ये मुक्का जो मारा तुमको उन्होंने, दरहकीकत अल्लाह के कहर से बचाने के लिए मारा, कि कहीं ऐसा ना हो कि तुम कहर में मुबतला हो जाओ अल्लाह तबारक। कि यहां एक दिल में ख्याल बाद औकात पैदा होता है कि भाई वो वलीउल्लाह जो थे वो तो बड़े मेहरबान और शफीक थे, कि उन्होंने मुक्का मार इसलिए मारा कि कहर नाजिल हो जाए। जब वो इतनी मेहरबानी करने को तैयार है तो अल्लाह मियां क्यों कहर नाजिल करते हैं उसके ऊपर? अल्लाह मियां क्यों गजब नाजिल फरमाते हैं ऐसे आदमी को? तो तकी उलमत माना थान में कल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दे, क्या खूबसूरत बात जवाब उन्होंने फरमाई है कि भाई
یہ باتیں عشق کی ہیں, محبت کی, یہ عقل کی عام ترازو میں تولنے والی باتیں نہیں. بات یہ ہے کہ ایک آدمی اگر کسی شیرنی کو چھیڑ دے, ایسے ہی معمولی سا آدمی جا کر, تو وہ شیرنی معاف کر دیتی, لیکن شیرنی کے بچوں کو چھیڑ کے دیکھے طرف تو اس بات کا اندازہ کرنا کہ سوت برابر آگے پیچھے نہ ہو, اتنا ہی ہو, یہ آسان کام ہے. کہیں ذرا سی زیادتی ہو گئی تو مار کھا گئے وہاں. اور دوسرا اتنا بڑا افضل کام ہے معاف کر دینا کہ جس کی کوئی ٹھکانا نہیں. تو اعلیٰ درجہ حلم کا یہ ہے کہ بے موقع غصہ نہ ہو, اور مستحسن یہ ہے کہ موقع پر بھی نہ ہو, ہاں جہاں ضرورت پیش آ جائے وہاں, جہاں حق ہے غصہ کرنے کا پھر بھی غصہ نہ کرے. اصل حلم وہ ہے, اصل حلم وہ ہے. اللہ, میں نے اپنے شیخ سے واقعہ سنا, حضرت مولانا مسیح اللہ خان صاحب صلی اللہ علیہ وسلم سے, اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے, حضرت امام ابو حنیفہ کا نام سنا. ہم سب امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے مقلد ہیں, یعنی نماز وماز انہی کے بتائے ہوئے طریقے پہ پڑھتے. تو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو آپ نے سنا ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ مقام عطا فرمایا تھا کہ عشاء کی وضو سے فجر کی نماز پڑھا کرتے, اور وہ بھی اس طرح ہوا تھا کہ ویسے شروع میں نہیں پڑھتے تھے, شروع میں عشاء کی نماز پڑھ کے سو جاتے تھے, پھر آخر شب میں جاگنے لگتے تھے اور تہجد پڑھتے تھے. ایک روز جا رہے تھے, راستے میں کسی بڑھیا کی زبان سے نکل گیا, ایک بڑھیا نے دوسری بڑھیا سے تعارف کراتے ہوئے کہ دیکھو بھائی یہ آدمی جا رہا ہے, یہ ایسا نیک آدمی ہے کہ یہ عشاء کی وضو سے فجر پڑھتا ہے. حالانکہ امام ابو حنیفہ اس وقت عشاء کی وضو سے فجر نہیں پڑھا کرتے تھے, لیکن بڑھیا کو پتہ نہیں کیسے پتہ لگ گیا, کیسے خیال ہو گیا, اس نے کہا یہ آدمی جا رہا ہے, یہ عشاء کی وضو سے فجر کی نماز پڑھتا ہے, ساری رات اللہ کی عبادت کرتا ہے. اب امام ابو حنیفہ نے سن لیا, اچھا لوگ میرے بارے میں یہ گمان کرتے ہیں, گمان رکھتے ہیں کہ میں اتنی عبادت کرتا ہوں, میں تو کرتا نہیں, اچھا آج سے کریں. چنانچہ اس دن سے امام صاحب نے یہ عہد کر لیا کہ آئندہ میں عشاء کی وضو سے فجر کی نماز پڑھا کروں. یہ غیرت کہ اللہ کی مخلوق کو مجھ سے یہ گمان ہے تو میں اس گمان کو سچا کر کے دکھاؤں, بڑا کرتے. اب ایک آدمی آپ اندازہ کیجئے کہ رات عشاء سے فجر کی نماز پڑھ رہا, یعنی ایک لمحے کو نہیں سویا, فجر کے بعد اپنے کاموں میں مشغول ہو جاتے تھے, علم کا, تدریس کا, تصنیف کا, جو کچھ بھی کام تھا وہ, اور تجارت بھی تھی, امام صاحب تجارت بھی کرتے تھے, ظہر تک اس میں مشغول رہتے. ظہر کی نماز کے بعد اپنے گھر تشریف لے جاتے تھے, اس وقت آرام فرماتے تھے, ظہر سے عصر تک آرام کرنے کا معاملہ. اب آپ اندازہ کیجیے کہ ایک آدمی ساری رات کا جاگا ہوا, صبح سے کام میں لگا ہوا زہر تک, اور زہر کی نماز پڑھ کر جا رہا ہے گھر, گھر جا رہے تھے, گھر جا کر گھر میں اوپر کی منزل میں قیام تھا, اوپر کی منزل کے اندر رہتے تھے, تو وہاں پہنچ گئے اور جا کر بستر پر لیٹ گئے سونے. اب ایسے حالے میں بستر پر لیٹے, دروازے پر دستک, کوئی آیا, اتر کر آئے نیچے, دروازہ کھولا, ایک آدمی کھڑا ہے, کہنے لگا حضرت آپ سے ایک مسئلہ پوچھنے آیا تھا. ارے بھائی سارا دن ہو گیا, صبح سے اسی کام کے لیے بیٹھے ہوئے تھے, وہ وقت چھوڑ کے اس وقت آئے, لیکن امام صاحب نے کچھ فرمایا تھا. کہا اچھا بھائی فرمائیے کیا بات, کیا مسئلہ پوچھنا. کہا کہ جی بس کیا بتاؤں, جب میں آج چلا تھا اپنے گھر سے تو مسئلہ ذہن میں تھا کہ پوچھوں گا امام صاحب سے, ابھی راستے میں آتے آتے آپ کو دستک دی, دستک دیتے ہی ذہن سے نکل گیا کہ کیا پوچھنے آیا تھا, یاد ہی نہیں آ رہا. اب بتائیے آپ کے پریشان کیا ایسے وقت, اور پھر کہتا ہے کہ بھول گیا. لیکن امام صاحب نے کوئی اس کے اوپر مواخذہ نہیں کیا, کہا کہ اچھا بھائی تو کوئی بات نہیں, بھول گیا ہو, انسان بھول جاتا ہے, جب یاد آ جائے جواب دیتے, جواب یاد آ جائے پوچھ لینا آپ, کہہ کے اوپر چلے گئے. جا کر مساری پہ لیٹے, بستر پر لیٹے, لیٹ کے کچھ دیر گزری تھی, پھر دستک, اب پھر اتر کے نیچے آئے,
देखा तो वही आदमी खड़ा, हाँ भाई क्या बात है, अब याद आ गया मसला? कि जी याद तो आ गया था, इसीलिए दोबारा हाजिर हुआ कि अभी मसला याद आ गया था, लेकिन उस वक्त तो ये था कि दस्तक देने के बाद भूल गया था, अभी आप आधी सीढ़ियों पर थे कि उस वक्त ध्यान से निकल गए। अब जनाब गुस्सा दिला रहे, लेकिन इमाम साहब ने कोई कहा कि अच्छा भाई कोई बात नहीं, भूल गए तो भूल गए, जब याद आए पूछ ले, फिर चले गए ऊपर। अभी लेटे फिर दस्तक, फिर उतर के गए, कह दिया अब माफ कीजिएगा आपको बड़ी तकलीफ थी, लेकिन अब याद आ गया मुझे, क्या पूछना? चले पूछो। कह जी पूछना यह था कि ये जो इंसान की गिलाजत होती है इसका जायका मीठा होता है कि कड़वा होता है, ये पूछना। इस सब तकलीफ पहुंचाने के बाद सवाल ये करना। लेकिन इमाम साहब फिर भी गुस्सा नहीं किया। इमाम साहब ने फरमाया कि भाई ऐसा है कि अगर वो ताजा हो तो कुछ उसमें मिठास होती है, सूख जाए तो तलखी पैदा हो, कड़वा हो। तो कह लगा जी ये जो आप फरमा रहे हैं कि ताजे में कुछ मिठास होती है और खुश्क में हो जाती है कड़वाहट, क्या कभी चक्के देखा था? ये सवाल। अब इश्तियाल पर इश्तियाल दिला रहा है, कहा कि भाई हर बात जो है वो खुद चक्कर और खुद तजर्बा करके नहीं, बहुत सी बातें अकल से भी इंसान को पता लगती हैं, तो अकल से ये पता लगता है कि कुछ मिठास होती होगी बाद में कड़वाहट हो जाती होगी। कैसे? कैसे जी, क्या दलील है? कहा कि ताजे में मक्खी बैठती है और खुश्क पे नहीं बैठती, तो मक्खी बैठने से पता लगता है कि उसमें है कुछ, तभी वरना वो ना बैठ। जब ये सब कुछ हो गया तो उसने आगे हाथ जोड़ा कि हजरत खुदा के लिए मुझे माफ करवा दीजिएगा, मैंने आपको बहुत तकलीफ। असल में किस्सा यह है कि आपने मुझे हरा दिया। बात यह थी कि कल रात हम दो दोस्त बैठे हुए थे, तो आपस में यह बहस चल निकली कि हमारे इस कूफा शहर के अंदर सबसे ज्यादा हलीम इंसान कौन है, सबसे ज्यादा बुद्धवास गुस्सा न करने वाला कौन है। तो मेरे दोस्त का कहना यह था कि अबू हनीफा है, और मेरा कहना था कि सुफियान सौरी है। तो दोनों में मुकाबला हो रहा था, मैं कह रहा था कि सुफियान सौरी है, वो कह रहे थे कि अबू हनीफा है। तो उन्होंने कहा अच्छा तजर्बा कर लो, तो ऐसा काम करो कि जिससे इंतहाई गुस्सा आए इंसान को, अगर फिर भी वो जब्त कर गए और उन्होंने कोई गुस्सा ना किया तो समझ लो कि सबसे बड़े हलीम। तो मैंने उसका तरीका ये इख्तियार किया आपको तंग करने का, कि हर मरहले पर आपको इश्तियाल दिलाऊं, गुस्सा दिलाऊं, और मुझे यकीन था कि किसी ना किसी मरहले पर आपको गुस्सा आ जाएगा तो मैं जीत जाऊंगा। लेकिन आपने तो मुझे हरा दिया, और पता चला कि हकीकत में आपसे ज्यादा हलीम इंसान इस शहर के अंदर कोई और। तो हमारे हजरत फरमाया करते थे, हजरत हमारा मसीहुल्लाह खान साहब अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए, यह किस्सा सुनाने के बाद उन्होंने फरमाया कि भाई हनफियों, यानी हम सब हनफी अपने आप को कहलाते हैं ना, हनफी इमाम हनीफा की तकलीद करते हैं, तो कहा हनफियों सिर्फ नमाज ही में तकलीद करोगे इमाम हनीफा की और गुस्से में नहीं करोगे, क्यों गुस्सा ना आए। अब ये इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह इतने बड़े इमाम हैं, इतने बड़े मुज्तहिद हैं, इतने बड़े फकीह हैं और इतने बड़े वलीउल्लाह, और ये तंग किया जा रहा है लेकिन गुस्सा नहीं आता, नहीं करता, हालांकि हक था गुस्सा करने का। जो आदमी ऐसी हरकत कर रहा है उसको तो कान पकड़ के निकाल देते। ये सवाल बदतमीजी का सवाल कर रहा है, बेवक्त कर रहा है, बेमौका कर रहा है, सब हक था, लेकिन अपने अपने अफलाह की मखलूक के साथ नरमी का मामला करने का हिल्म, इल्म की जीनत। वो ये जो मशहूर के साहब फला जो है बड़े जलाली बुजुर्ग हैं, लोग कहते हैं बड़े जलाली बुजुर्ग हैं, यानी हर वक्त जलाली करते रहते हैं, गुस्सा करते रहते हैं। तो याद रखो जलाली बुजुर्ग, जलाली बुजुर्गी जो है वो सुन्नत के मुताबिक नहीं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक नहीं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक वो जमाली है,
حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ 10 سال خدمت میں رہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی، 10 سال، کبھی 10 سال کی مدت میں اف تک نہیں فرمایا، اور نہ کبھی یہ کہا کہ فلاں کام کیوں کیا، نہ کبھی یہ کہا کہ فلاں کام کیوں نہیں کیا، 10 سال۔ تو یہ جلالی بزرگی ہوئی کہ جمالی ہوئی؟ تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت جو ہے وہ تو یہ ہے۔ ہاں کہیں ضرورت پیدا ہو جاتی ہے کسی کی تربیت کے خاطر، تربیت کے خاطر غصہ کرنے کی، وہ الگ بات ہے، لیکن فی نفسی اپنا غصہ نکالنے کے لیے اس غصے کو دباؤ، اس غصے کو پیو، اس غصے کو کچلو۔ حدیث میں فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک کوئی گھونٹ اتنا پسندیدہ نہیں ہے جتنا غصے کا گھونٹ۔ کوئی بھی گھونٹ پیو اللہ کو اتنا پسند نہیں جتنا غصے کا گھونٹ پینا اللہ تبارک و تعالیٰ کو۔ الکاظمین الغیظ والعافین عن الناس، غصے کا گھونٹ پینے والا، یہ مشق کرنے سے ہوتا ہے، یہ اپنے اوپر جبر کرنے سے ہوتا ہے کہ غصہ آئے آدمی پی جائے، حلم کا مظاہرہ کرے۔ انہیں امام حنیفہ کا واقعہ کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ ایک آدمی لگ گیا ساتھ گھر جاتے ہوئے اور مسلسل گالیاں دیتا چلا جا رہا ہے، گالی کوسنے جو اس کے پاس ذخیرے میں تھا وہ سب گالیاں سناتا جا رہا ہے۔ ہم صاحب چلتے ہیں چلتے ہیں چلتے ہیں، یہاں تک کہ گھر آ گیا تو رک گئے۔ امام صاحب نے اس سے رک کے فرمایا کہ بھائی یہ تم نے جو اتنا کچھ کہا ہے، چلو تمہاری کلاس نکل گئی کہ نہیں نکل گئی؟ کبھی ابھی اور کچھ دینی ہے گالیاں تو دے لو، کیونکہ میرا گھر آ گیا، میں گھر چلا جاؤں گا، اگر کچھ ابھی باقی رہ گئی ہو تو اور دے لو، کیونکہ میں گھر میں گھسنے والا ہوں، کہ ایسا نہ ہو حسرت تمہارے دل میں رہ گئی۔ یہ تو غصے کو پینا یہ بڑی زبردست وصف ہے، اللہ کو کوئی گھونٹ غصے کے گھونٹ سے زیادہ پینا پسند نہیں، حضور احمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد۔ اس لیے فرمایا کہ لا تغضب، غصہ نہ۔ اب اس کی عادت ڈالنے سے ہوتی ہے، عادت اسی طرح پڑتی ہے کہ جائز جگہ پر بھی غصہ نہ کرے، جائز جگہ پر بھی غصے کا مظاہرہ نہ کرے۔ ہاں البتہ یہ بات یاد رکھنے کی ہے کہ غیر اختیاری طور پر غصہ دل میں آیا، اس میں گناہ نہیں، لیکن جب اس غصے کو تب مظاہرہ کر دیا، کیا برا بھلا کہنا شروع کر دیا، ڈانٹنا شروع کر دیا، مارنا شروع کر دیا، تو اس وقت میں یہ گناہ بن جاتا ہے۔ لہذا غیر اختیاری طور پر دل میں طوفان عمدہ، کوئی گناہ نہیں، اس طوفان کو پی گئے، بڑا زبردست اجر و ثواب، بڑا زبردست اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں اس کا صلہ ملنے والا ہے، اس کو اس کی کوشش کہ وہ پی جائے انسان غصے۔ پینے کا طریقہ کیا ہے؟ حدیث میں، قرآن و حدیث میں 3 طریقے بیان فرمائے۔ ایک تو قرآن کریم نے بیان فرمایا، قرآن کریم نے فرمایا وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ۔ کہ درحقیقت یہ جو غصہ آتا ہے نا ایک دم سے، یہ غصہ ہوتا ہے شیطان کی طرف سے، کچوکا ہوتا ہے، شیطان کچوکا لگاتا ہے۔ تو جب کبھی یہ صورت پیدا ہو فوراً اللہ کی پناہ مانگو شیطان رجیم سے، یعنی جب غصہ آئے تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لو، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لو، اللہ کی پناہ مانگو۔ ایک بات تو قرآن نے بتائی، دوسری بات حدیث میں نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ، دو باتیں۔ ایک بات یہ بیان فرمائی کہ جب کبھی غصے کی حالت میں ہو، کھڑے ہو تو بیٹھ جاؤ، بیٹھے ہو تو لیٹ جاؤ، اس سے غصہ کم ہونے میں مدد ملے گی۔ غصے کا ایک طبعی تقاضا یہ ہوتا ہے کہ یہ انسان کو اوپر کی طرف لے جاتا ہے، اچھلتا ہے غصے میں آدمی، جب غصہ آئے گا تیز، لیٹے لیٹے غصہ آ گیا، زیادہ آ گیا تو بیٹھ ہی جائے گا ضرور، اب بیٹھا ہے تو کھڑا ہو جائے گا۔ تو اس کی طبیعت اور فطرت یہ ہے کہ یہ نیچے سے اوپر کو لے جاتا ہے، علو ہے اس کی طبیعت، اس کو دبانے کا راستہ یہ ہے کہ اس کو نیچے کی طرف لے جاؤ۔
तो खड़े हो तो बैठ जाओ, बैठे हो तो लेट जाओ। यह हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। तजुर्बा है ये कि आदमी अगर ये काम कर ले तो गुस्सा कम हो जाता है, ठंडा हो जाता है। तीसरा अमल जो हुजूर अहद ने बयान फरमाया वो ये कि थोड़ा पानी पी ले, ठंडा पानी पी ले गुस्से में, तो उससे भी कमी आ जाती है। ये तीन असबाब तो हैं जाहिरी, और वैसे तरीका ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ने सारे अखलाक जितने भी बातिना हैं उनके अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने ये खासियत रखी है कि ये मोम की तरह है, इसको जितना फैलाओगे फैल जाएंगे, जितना सुकड़ोगे सुकड़ जाएंगे। अल्लाह ने ये खासियत रखी। ये अगर गुस्से की कैफियत इंसान के दिल में है उसको बढ़ाना चाहो तो वो बेइंतहा बढ़ जाएगी, उसको घटाना चाहो तो वो घट भी जाएगी। तो आदत डालो, मश्क करो, मश्क करो इस बात की कि गुस्सा आए तो उसका मुजाहरा ना हो, जायज मकामात पर भी ना। हमारे हजरत हकीमुल उम्मत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो यहां तक फरमाते हैं कि बच्चों की तरबियत के लिए बालोकात गुस्सा करना पड़ता है, नहीं जरूर बालोकात इसके बगैर चारा नहीं होता। तो ऐसे मौके पर तरबियत के लिए भी इस बात का ख्याल करो कि जिस वक्त खुद गुस्सा आ रहा हो, तबीयत में इश्तेआल हो, उस वक्त बच्चे को सजा मत दो, क्योंकि उस वक्त में देने में दो खतरे हैं। एक खतरा यह है कि हद से तजावुज कर जाओगे, जितनी जरूरत है उससे ज्यादा कर दोगे, और दूसरा यह कि उसमें आदत पड़ेगी अपने गुस्से को ठंडा करने की, गुस्से का पर निकालने। तो ऐसे वक्त ना करो, बल्कि जरा इश्तेआल जब ठंडा हो जाए तो उस वक्त में डांट डबट कर लो, चाहे मस्नूई गुस्सा पैदा करके करना पड़े उस वक्त कर लो, क्योंकि उस वक्त में जब आदमी जरूरत के तहत करेगा, मस्नूई गुस्सा लाकर चाहे कर रहा हो लेकिन उसमें हद से तजावुज नहीं होगा इंशाल्लाह। तो ये तरीका हजरत ने बताया। तो खुलासा गुफ्तगू का यह निकला कि इंसान को हिल्म की सिफत हासिल करने के लिए, बुर्दबारी की सिफत हासिल करने के लिए, जो अल्लाह को मतलूब है, जो जो जिसको हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मांगा अल्लाह से कि मुझे यह हिल्म अता फरमाइए, उसको हासिल करने के लिए गुस्से से छुटकारा पाना जरूरी है, और उस गुस्से से छुटकारा पाने के ये रास्ते हैं जो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तलकीन फरमाए, और इसकी मश्क करने से ये हासिल हो जाते हैं। इसके खिलाफ जहां कहीं हो तो आदमी अपने मालिक से रुजू करे कि साहब मेरे अंदर यह बीमारी है, तो फिर वो उसका मजीद इलाज बता देता है। तो इसके ऊपर अमल करने से अल्लाह तबारक व तआला के फज़ल व करम से यह हिल्म की सिफत हासिल हो सकती है। हिल्म अल्लाह जल्ला जलालहू की सिफात में शामिल है, हलीम, अल्लाह ताला हलीम, और हदीस में फरमाया तखल्लकू बि अखलाकिल्लाह, अल्लाह की खुलूक हासिल करने की कोशिश करो। इस वास्ते इसको एहतमाम के साथ हासिल करने की जरूरत है कि अपने आप को गुस्से को दबाओ। हमारे हजरत मौलाना मसीउल्लाह खान साहब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तआला उनके दर्जात बुलंद फरमाया, अभी हाल में इंतकाल हुआ, हजरत हकीम रहमत के खलीफा में से हैं, वो इसके ऊपर अपने तमाम मुतालिकीन पर बहुत ज्यादा जोर देते थे, और सुनाया कि अपनी वसीयत में भी ये फरमाया कि जो शख्स अपने गुस्से पर काबू पा सके वो मेरे मुतालिकीन में है दाखिल, वरना गोया है नहीं। तो इसके एहतमाम करने की जरूरत है, और जैसा मैंने अर्ज किया ये भी दीन का हिस्सा है, ये दुनिया की बातें नहीं हो रही हैं, ये सब दीन का हिस्सा है। ये ना समझो कि नमाज रोजा हज ज़कात के ऊपर दीन खत्म हो जाता है, ये सब इनका हासिल करना भी उसी तरह फर्ज है। अल्लाह तबारक व तआला अपनी रहमत से मुझे भी अता फरमाए, आपको भी अता फरमाए। वास्तु दावा।